السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں قرآن کریم کی ایک سورہ کے بارے میں. یقیناً ان کی بے شمار فائدے، فضیلتیں اور برکتیں ہیں. اگر کوئی شخص قرآن کریم کی اس سورہ پہ عمل کرے تو انشاءاللہ تعالی ہر مشکل حل ہوگی اور ہر مقصد میں کامیابی بھی ملے گی. تو بنے رہیے اس ویڈیو میں آخر تک. آج ہم انہی کے بارے میں بات کرنے والے ہیں. اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. قرآن کریم کا وہ سورہ یعنی سورۃ الانعام ہے. سورۃ الانعام کو آپ دن میں کسی بھی وقت ایک مرتبہ مکمل سورت کو آپ پڑھ لیا کریں. اس سورت کو آپ روزانہ کم سے کم ایک مرتبہ پڑھ ہی لیا کریں تو انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر مشکل حل ہوگی اور ہر مقصد میں کامیابی بھی ملے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.